बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 16 मार्च और सोमवार का दिन ताज़ा तीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। एक तरफ इसराइल, अमेरिका, ईरान जंग और उसके असरात पाकिस्तान में, और पाकिस्तान में भी ड्रोन हमले हो चुके और एक ही दिन में 20 ड्रोन गिराए जाने का दावा किया गया। और रावलपिंडी, इस्लामाबाद तक ड्रोन्स का पहुंचना एक बहुत बड़ा सवालिया निशान। दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग और अफगानिस्तान पर हमला, और इसके साथ ही खबर आई कि कुछ वफूद भेजे गए हैं और वो वफूद हमारी मिलिट्री लीडरशिप ने भेजे हैं, काबुल में गए हैं और बातचीत करने के लिए। चाइना मुतहर्रिक है और चाइना भी बैकडोर चैनल पे काम कर रहा है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की लड़ाई नहीं होनी चाहिए, इसे बंद होना चाहिए। और दूसरी जानिब का बलूचिस्तान में बदअमनी और मुकम्मल तौर पर कई अजला इस वक्त रियासत के कंट्रोल में नहीं, और इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा और पाक अफगान बॉर्डर गैर महफूज और दहशतगर्दी दोबारा से सर उठा रही है। यह सब कुछ हो रहा है। फिर सी पैक जो कि एक गेम चेंजर था, मुआशी प्लान, वो रुका हुआ है और पाकिस्तान एक बार फिर रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से लेके अब तक 4 साल हो गए हैं और सैंडविच बना हुआ है अमेरिका और चाइना के दरमियान। ये सब कुछ हो रहा है। फिर पाकिस्तान के अंदर जो आईनी बहरान, सियासी बहरान, अदालती बहरान, सहाफती बहरान, कानूनी बहरान, बहरानों पे बहरान है, और सबसे बढ़कर ये कि मुआशी बहरान। किसी भी सूरत में कहीं से भी कोई अच्छी खबर नहीं है। आदाद व शुमार ये बताते हैं कि पाकिस्तान की मईशत इंतहाई बदतरीन हालात में है। गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी बढ़ चुकी है, सरमायाकारी ना होने के बराबर है, सरमाया बाहर जा रहा है। और इस दौरान फिर नहले पे दहला ये हुआ कि ईरान के साथ जंग छिड़ गई इसराइल और अमेरिका की, और उसमें भी पाकिस्तान जो है वो न हियों में है न शियों में है, और उसके लिए भी मसाइल ही मसाइल है। इस दौरान जो सबसे बड़ा मसला है वो इस वक्त भी एक ही है, और वो है कि रजीम चेंज ऑपरेशन से लेकर इलेक्शन चोरी तक, और 9 मई, 26 नवंबर, आज़ाद कश्मीर, मुरीद के कत्लेआम, ये सारे सानिहात और हादसात जो हैं वो इस वक्त जमा हो चुके हैं। और फिर ये कि पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर और सबसे बड़ी सियासी जमात जो कि इलेक्शन जीत चुकी थी फरवरी 2024 में, उनके जो सरबराह हैं और उनकी क़यादत है वो पाबंद सलासल है। फौजी अदालतों से सजाएं, अदरवाइज सजाएं, बेशुमार झूठे बेबुनियाद मुकदमात, मीडिया पर पाबंदियां, अदलिया पर पाबंदियां, 26वीं गैरानी तरमीम, 27वीं गैरानी तरमीम और इलेक्शन चोरी, ये सब कुछ किया जा चुका है। लेकिन मामलात वहीं के वहीं हैं, और पाकिस्तान के अवाम और इमरान खान का जो ताल्लुक और रिश्ता जुड़ चुका है वो इतना मजबूत हो गया है कि वो टूट नहीं पा रहा। ये सब कुछ हो रहा है, और एक बार फिर अब इस दौरान इमरान खान साहब को बहुत सारी डील्स ऑफर हुई। अब फिर कहा जा रहा है कि एक नई डील ऑफर की गई है, और ये एआरवाई टेलीविजन पे मोहम्मद मालिक साहब ने कहा कि एक नई डील ऑफर की गई है, और उसमें उन्होंने डीलर का नाम नहीं बताया कि डीलर कौन है, और ये दरमियान में मिडल मैन कौन है ये नहीं बताया। बस उन्होंने कहा हो रही है, और उसकी बात है जी, अंडरस्टूड सी बात है, सिंपल सी, कि वो आई होगी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट, क्योंकि मामला किसके दरमियान है, मसला है इमरान खान साहब के दरमियान और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के दरमियान, और तीसरा कोई इशू नहीं है। क्योंकि मैं ज़ाती तौर पर मैं आपको बता रहा हूँ कि मुतअद्दिद बार ये बात कही जा चुकी है फील्ड मार्शल को कि ये तनाज़ा जो है ये ख़त्म होना चाहिए, और ये तनाज़ा बढ़ता जा रहा है। मैं आपको एक खबर दे दूं, क्योंकि डील ऑफर हुई है जनाब, और वो डील ऑफर ये हुई है कि 1 साल पहले जो है वो ये इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हैं, यानी कि 2028 में, 2024 में इलेक्शन हुआ था तो 29 तक इन्होंने जाना है, तो ये 28 में इलेक्शन करवाने के लिए तैयार हैं, और 1 साल पहले। तो अगर 1 साल पहले वो खुद तैयार हैं तो इसका मतलब है कि बातचीत करेंगे, बारगेनिंग करेंगे और गुफ्तगू करेंगे, तो फिर इलेक्शन फौरी तौर पे 1 साल के अंदर अंदर भी हो सकता है। क्योंकि ये जरूरी नहीं, क्योंकि ये 2 साल गुजार चुके हैं, और 2 साल की जो बैलेंस शीट है वो 0 + 0 + 0 = 0 है।
اور کہیں بھی جو ہے وہ آل شریف، کیونکہ آل شریف کو آگے کیا ہوا ہے اور ان کو حکومت میں لانا تھا، ان کو لے آئے، لیکن نتیجہ کچھ نہیں ہوا۔ اور اس وقت بھی پاکستان قرضوں کی معیشت میں دبا ہوا ہے اور قرض پر قرض اور سود پر سود ادا کیا جا رہا ہے۔ یہ تو ہے ایکچوئل صورتحال۔ باقی رہی صحیح کسر ایران اسرائیل امریکہ کی جنگ نے پوری کر دی، اور اس دوران بہت سارے ہاتھ پاؤں مارے گئے لیکن فائدہ کوئی نہیں ہوا۔ ریسنٹ ڈیولپمنٹ کیوں ہو رہی ہے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ اگر یہ خود مان رہے ہیں کہ ہم 2028 میں الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں اور یہ 2026 ہے، یعنی 27 میں نہیں 28 میں کروانے کے لیے تیار ہیں، تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ 26 کے آخر میں بھی الیکشن دینے کے لیے تیار ہیں اور 27 کے شروع میں بھی الیکشن دینے کے لیے تیار ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سٹک ہو چکا ہے معاملہ، اور اسی لیے، اور اگلی بات جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، عمران خان صاحب کو توڑنے کی ہر ممکن کوشش کی جا چکی ہے۔ ذرا کیونکہ ریسنٹ ڈیولپمنٹ جو ہوئی، یہ دوبارہ سے ڈیل کی باتیں تب ہوئیں جب عمران خان صاحب کی آنکھ جو ہے وہ ضائع کر دی گئی، ان کو علاج کی سہولت بھی نہیں دی گئی، اور یہ سب کچھ اڈیالہ جیل میں ہوا۔ اور اڈیالہ جیل کو کنٹرول کون کر رہا ہے؟ ہماری ملٹری لیڈرشپ، اور یہ عمران خان صاحب ببانگے دہل کہتے ہیں۔ دو ہی فریق ہیں جو کہ اڈیالہ جیل جس کے کنٹرول میں ہے، ایک فریق ہے مریم نواز صاحبہ، شہباز شریف صاحب اور محسن نقوی صاحب، اور دوسرا فریق ہے جناب عاصم منیر صاحب۔ یہ ان دو کی دسترس میں ہے اڈیالہ جیل۔ جب جب انہوں نے چاہا جیل کے دروازے کھلے اور مذاکرات گئے، مصالحت کار گئے، جرگے گئے، لیکن نتیجہ صفر نکلا۔ اس دوران 26 نومبر کا قتل عام بھی ہوا، اس دوران 9 مئی بھی ہوا، اور 9 مئی کے بعد 26 نومبر، پھر آپ کا 18 مارچ بھی ہو چکا تھا، پھر جوڈیشل کمپلیکس والا بھی ہو گیا، پھر ان کو گولیاں بھی ماری گئیں۔ یہ سب کچھ ہوتا رہا۔ تو بہرحال اب جو ہے اس نتیجے پہ ہماری جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، میں ملٹری لیڈرشپ کی بات نہیں کر رہا، میں فیلڈ مارشل کی بات نہیں کر رہا، میں ادارہ جاتی سوچ کی بات کر رہا ہوں کہ ادارہ کیا سوچتا ہے۔ ادارے یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ نظام چلنے کے قابل نہیں ہے، اور جن کو آپ نے جعلی فارم 47 دیا تھا، انہوں نے صرف اپنی کمر سیدھی کی، اپنا الو سیدھا کیا، اور ان کا اگلا ایجنڈا بھی یہ ہے کہ باپ کے بعد بھائی آ گیا، بھائی کے بعد بھتیجی جو ہیں وہ ان کو وزیر اعظم بنا دیا جائے، اور یہ سب کچھ چلتا رہے۔ اس دوران ایک ایکسٹینشن بھی دے دی، آفٹر ریٹائرمنٹ ان کو دوبارہ اپوائنٹ کیا گیا، پہلے آرمی چیف کے طور پہ اور پھر دوبارہ کیا گیا فیلڈ مارشل CDF کے طور پہ۔ تو یہ کر کے بھی دیکھ لیا، لیکن پاکستان جو ہے وہ وہیں پہ کھڑا ہے، بلکہ مزید ایڈورسٹی کی طرف جا رہا ہے۔ تو اس لیے جناب سہیل آفریدی صاحب نے یہ کہا ہے، خاص طور پہ مسئلہ ہے عمران خان صاحب کی آنکھ۔ اس کی ریزن ہے کہ برطانیہ میں باقاعدہ طور پہ ڈیبیٹ ہو چکی ہے اس پہ، برطانیہ کی پارلیمنٹ میں باقاعدہ طور پہ ڈیبیٹ ہوئی، اور آپ کو شارٹ سنواتا ہوں ممبر پارلیمنٹ کا، کہ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان الیکشن جیتا ہوا ہے، اس نے الیکشن جیتا اس لیے وہ جیل میں ہے۔ سنائیے گا جی ذرا۔ Imran Khan is in prison is because he would win a free election. And Pakistan can't begin to have stability and the investment that would flow from that until there is a restoration of democracy. So will the noble lady, the minister, set out some kind of timetable whereby we're encouraging the authorities in Pakistan to allow a free and inclusive election, maybe not tomorrow, but within a reasonable timetable which will allow the return of democratic stability and the economic revival of that country? Well, we do. تو یہ ہے، وہ کہتے ہیں الیکشن عمران خان نے جیتا ہے، اور یہ فیک گورنمنٹ ہے، یہ کامن ویلتھ کی رپورٹ بھی ہے، یہ IMF کی رپورٹ بھی ہے، یہ اقوام متحدہ کی رپورٹ بھی ہے، یہ یورپی یونین کی رپورٹ بھی ہے، اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن کروانے کے لیے تیار ہیں، یہ ڈیل آفر ہوئی ہے۔ تو وہ نہیں تیار، بلکہ پریشر ہے، انٹرنل پریشر بھی ہے اور ایکسٹرنل پریشر بھی ہے۔ یہ برطانیہ کی پارلیمنٹ میں آج سے 1 مہینہ پہلے، 1.5 مہینہ پہلے یہ بات ہو چکی ہے، اور اب خبر دی گئی ہے کہ جناب ہم اس راستے پہ چلنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب سے دوسری ایکسٹینشن ہوئی ہے اور ریٹائرمنٹ کے بعد CDF کا عہدہ سنبھالا ہے، 2 دسمبر کے بعد عمران خان صاحب کے کسی فیملی ممبر نے، کسی وکیل نے، کسی پارٹی لیڈر نے نہیں دیکھا۔
5 दिसंबर को जब से नोटिफिकेशन हुआ है, इमरान खान साहब गैर कानूनी, गैर इंसानी कैद तन्हाई में हैं और इस दौरान उनको इलाज की सहूलत भी नहीं दी गई। तो ये एक हीनियस क्राइम हुआ है। तो लिहाजा ये बात की जा रही है, जो बात बरतानवी पार्लियामेंट में 2 महीने पहले हो चुकी है, आज कह रहे हैं कि हम अब डील ऑफर कर रहे हैं। तो ये डील ऑफर इसलिए कर रहे हैं कि इनके पल्ले कुछ नहीं है। अब 2028 का ये कह रहे हैं, ये इलेक्शन, क्योंकि इन्होंने रोड मैप भी दिया है, लॉर्ड हेटन थे गालिबन, उन्होंने रोड मैप भी दिया। उन्होंने कहा कि आप फौरी इलेक्शन न करवाएं, एक रीजनेबल टाइम में इलेक्शन की तरफ आप जाएं। तो ये है एक मैसेज। अगला जी, क्योंकि सोहेल अफरीदी साहब ने कहा है, क्योंकि जमानत होना थी और 48 घंटे तक, 72 घंटे तक इमरान खान साहब का मुकदमा लटकाए रखा। इस दौरान पैगाम रसानी होती रही और पैगाम रसानी के नतीजे में जवाब आया नहीं का, यानी कि इमरान खान साहब नहीं मान रहे वो क्यों अपना 30 साला कैरियर पॉलिटिकल और 50 साला ओवरऑल 55 साल का कैरियर पूरी जिंदगी का वो क्यों आखिर में आके अपना खराब करें। और वो कहते हैं कि मुझे डील नहीं चाहिए, मुझे इंसाफ चाहिए, और वो इंसाफ मांग रहे हैं। और वो मैंडेट भी नहीं मांग रहे कि आप बिल्कुल सपोर्ट ना करें, क्योंकि इनको ऑफर किया गया जनाब कि इलेक्शन कमीशन एक नया बनेगा, वो तो बनना ही बनना है। फिर ये शफाफ इलेक्शन के लिए तरामीम होंगी, तो वो पहले अगर शफाफ इलेक्शन इन्होंने करवाना होता तो वो पहले जो तरामीम ऑलरेडी हो चुकी थी, इलेक्शन रिफॉर्म्स हो चुकी थी और वो बायोमेट्रिक्स के जरिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का फैसला हो चुका था, ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट देने का फैसला हो चुका था, वो सारे का सारा रिवर्स क्यों किया। इसलिए ये कोई बात नहीं है कि जनाब ये कोई इनकी अकल ठिकाने आ गई है या कोई इस्लाह, ऐसा कुछ नहीं है, फंसे हुए हैं क्योंकि मुल्क नहीं चल रहा और ये सब कुछ करके देख लिया। तो अगले अब आते हैं जी, क्योंकि 48 घंटे तक कोई बात नहीं बनी, जो लास्ट एक हुई तो इमरान खान साहब नहीं माने और उन्होंने कहा कि मुझे सिर्फ और सिर्फ, मैं आपसे ना रिहाई मांग रहा हूँ ना कुछ और मांग रहा हूँ, मुझे इंसाफ दें, अदालतों को आज़ाद करें और मेरे मुकदमात चलने दें। तो अभी तक अदालतें जाहिर है वो वही हैं, 27वीं गैरानी तरमीम, अपनी पसंद के जजेस और सब कुछ। तो यहाँ तक के एक सुबह 2 घंटे के अंदर अंदर तरमीम हो जाती है। नैब का चेयरमैन वही है, इलेक्शन कमीशन वही है और 9 मई के किरदार वहीं बैठे हैं। एक और बात मैं आज मुनीर साहब से जरूर कहूंगा कि जो बात उनको इदारे की तरफ से आ रही है, असल में वही बात है, वो पल्स है, उसको फॉलो करें। ये जो आपने साबके लाह के साथ बिठाए हुए हैं, मोहसिन नकवी एंड कंपनी, ये फसली बटेरे और ये आले शरीफ जिनके पास 17 सीटें हैं, ये कभी भी आपको राह रास्त पे नहीं आने देंगे, क्योंकि असल खतरा आपको नहीं है, क्योंकि आपके पास यूनिफॉर्म है, आपके पास 5 साल के लिए आप मौजूद हैं। असल खतरा आपको नहीं है और आपको कोई ना कोई इदारे में ही, इदारे की ताकत आपको बचा लेगी। असल इनको खतरा है, असल ये है कि आपकी और इमरान खान की मामला तय होते हैं और फ्लैश इलेक्शन की तरफ जाते हैं और मैंडेट वापस आवाम का मिल जाता है और इमरान खान का मिल जाता है, तो ये सारे फसली बटेरे कहाँ होंगे जिनको घर बैठे फॉर्म 47 आपने दिए हैं और जिनको कल तक कोई नहीं जानता था, आज वो इस वक्त जहाज हैं और जहाज भी खरीदे जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, करोड़ों की गाड़ियां खरीदी जा रही हैं, कभी जहाज कहीं जा रहा है और कभी कहीं जा रहा है। तो ये तो सारे का सारा आप पे जो है मलबा जो है आप पे गिर रहा है। फिर सारे के सारे इख्तियारात एक जात में मुर्तकस कर दिए गए हैं। सुनाइएगा जी, सोहेल अफरीदी साहब ईद के बाद क्या करने जा रहे हैं। मीटिंग हुई है, उस पर तकरीबन 4 घंटे मुसलसल हमारी खैबर पख्तूनख्वा की जितनी भी लीडरशिप है उनकी बातचीत है, उसका तमाम ड्राफ्ट तकरीबन मुकम्मल हो चुका है और बहुत जल्द इंशाल्लाह वो आपके सामने भी आएगा। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए हम उसका बाकायदा ऐलान भी करेंगे। हमारी जद्दोजहद जारी है, हम अपनी तैयारी मुकम्मल कर रहे हैं और इस दफा इंशाअल्लाह ताला हम पूरी तैयारी के साथ प्लान A, B, C, D इनके साथ आएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो इंशाल्लाह वो कहते हैं डील के साथ आएंगे। ये है पब्लिक प्रेशर। और इमरान खान साहब की बहनों ने, हलीमा खान साहबा ने क्या कहा था कुछ दिन पहले, जरा सुनाइए जी।
ہمیں کچھ نہیں. ٹھیک ہے, ابھی آپ کا کیا پلان ہے؟ کیا ملاقات کریں کرائیں؟ میں کہہ رہی ہوں کیا کریں, انہوں نے مذاق بنایا عمران خان کا علاج کروائیں. کسی کا یقین نہیں ہے جب تک آپ کو نہیں دیکھیں گے. آپ کہہ رہی ہیں اور عمران خان کا علاج فوراً ہونا چاہیے. اب ایل شفا میں اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کے ساتھ ہمارے ان کے اپنے ڈاکٹر عاصم یوسف کی موجودگی میں. میم اس اب یہ ایسا مطالبہ ہے جی, سمپل سی بات ہے کہ ایک انتہائی تھرڈ کلاس بھی بدترین ڈکٹیٹر بھی جو ہے اس دور میں بھی یہ نہیں ہوتا جو اس وقت ہو رہا ہے, کہ وہی سہولتیں چند سال پہلے جو آپ نواز شریف صاحب کو دے رہے تھے, شہباز شریف صاحب کو, زرداری صاحب کو, اور فریال تالپور صاحبہ کو, مریم صاحبہ کو, خواجہ آصف صاحب کو, وہ تمام سہولتیں میسر تھیں, ان کو کوئی روک ٹوک نہیں تھا. عمران خان کے لیے اس حد تک ذاتی سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے, نہ صرف عمران خان سے بلکہ ان کے ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں, اور اعجاز چوہدری صاحب ہیں, باقی آپ کے میاں محمود الرشید ہیں, اور عمر سرفراز چیمہ ہیں, بے شمار لوگ ہیں, صنم جاوید ہیں, فلک جاوید ہیں, ایمان مزاری ہیں, مہرنگ بلوچ ہیں, اور بے شمار لوگ ہیں جن کو فوجی عدالتوں سے آپ نے سزائیں سنا کے بند کیا ہوا ہے. کوئی پرسان حال نہیں, اور جو بولتا ہے گولی مار دیتے ہیں. یہاں تک کہ جو ایران پہ حملے کے خلاف احتجاج ہوا اس پہ بھی آپ نے 36 بندے ایک دن میں پھڑکا دیے. اور پنجاب میں چلے جائیں تو وہ CCD ہے, کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ, اس کے امبریلا کے نیچے جو ہیں وہ تقریباً 1000 سے زیادہ بندے مارے جا چکے ہیں. تو ہر جگہ ایک ادھم مچا ہوا ہے. تو یہ صورتحال ہے, لیکن انصاف نہیں ہے تو صرف عمران خان کے لیے نہیں ہے اور PTI کے لوگوں کے لیے نہیں ہے. بشرا بی بی ان کی اہلیہ جو ہیں وہ جیل میں موجود ہیں اور ان کے لیے نہیں ہے. اور ججز آپ نے کنٹرول کر لیے ہیں, کوئی فیصلہ نہ کوئی سول جج, اور سول جج میں اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس میں اور لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان میں کوئی فرق نہیں رہا, بلکہ سول جج زیادہ تگڑے فیصلے دے رہے ہیں. سول جج جو لوور جوڈیشری ہے وہ انصاف کر رہی ہے میرٹ پہ, اوپر اٹھتے جائیں گے تو لکھے لکھائے فیصلے آتے ہیں. تو یہ دنیا دیکھ رہی ہے. تو آگے بڑھتے ہیں جناب. اس سے کچھ دن پہلے جب یہ ہوا معاملہ, تو جب انہوں نے جج صاحب نے کہا جی نہیں جی آپ ہم بورڈ بنا دیتے ہیں, وہی عمران خان وہی نواز شریف صاحب تھے جیل میں جا کے ان کے لیے ساری سہولتیں, یہ خود ملٹری لیڈرشپ جاتی تھی جنرل باجوہ صاحب کے زمانے میں, اور اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی اب تو نہ علاج بھی اپنی مرضی کا نہیں ہو سکتا, ڈاکٹر بھی اپنی مرضی کے نہیں ہو سکتے. تو بہرحال یہ ایک ہے سانحہ ہے. اگلا جی سنائیے گا سہیل آفریدی صاحب کو, جو چند دن پہلے پریس کانفرنس اسلام آباد ہائی کورٹ سے اپیل بھی کرتا ہوں اور ان کو خبردار بھی کرتا ہوں کہ ڈوگر صاحب عمران خان صاحب کو خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ ان کو کوئی نقصان پہنچے, تو اگر ذمہ داروں کا نام آئے گا تو اس میں ایک نام آپ کا بھی ہوگا, کیونکہ ہم آپ سے انصاف مانگتے مانگتے تھک گئے ہیں. آپ سے ملاقات کی کوشش کی, چیف منسٹر خیبر پختونخوا اوپن کورٹ میں آپ کے پاس آئے کہ میرا لیڈر بیمار ہے, رسائی دی جائے, ڈاکٹر سے علاج کرایا جائے. یہ وہی عدلیاتی جس نے سہولت کاری کی نواز شریف کو لندن بھیجا. عمران خان صاحب لندن نہیں جانا چاہ رہے. عمران خان صاحب پاکستان کے اسلام آباد پنڈی کی حدود میں شفا انٹرنیشنل ہسپتال سے اپنا علاج چاہ رہے ہیں. وہ اس ملک کا سابقہ پرائم منسٹر ہے. عمران خان صاحب 25 کروڑ عوام کا سب سے محبوب لیڈر ہے, اور محسن نقوی سے پریس کانفرنس کرا کے کہ جی جیسے ہم بڑے مطمئن ہو گئے تھے, کوئی مطمئن نہیں ہے ہم عمران خان صاحب کے صحت کے معاملے کے حوالے سے. جب تک رسائی نہیں ملتی, جب تک ہمیں عمران خان صاحب کا پتہ نہیں چلتا کہ ان کی صحت کیسی ہے, تب تک دیکھیں ابھی ہم نے بڑے بردباری کا مظاہرہ کیا, ہم نے بڑے برداشت کا مظاہرہ کیا, ہم بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہے سچویشن جو کہ بتائی جا رہی ہے کہ اب ذمہ دار عدلیہ ہوگی. ظاہر ہے عدلیہ اگر وہ کہتے ہیں جی پریشر بہت ہے تو بھائی آپ اپنی جاب چھوڑ دیں, نکل جائیں آپ, اگر آپ انصاف نہیں کر سکتے, اور ظلم تو نہ کریں کم از کم, اور میرٹ کا اور انصاف کا قتل تو نہ کریں. تو یہ سچویشن چل رہی ہے. اور پھر یہ کہ ان کا سارا انحصار جو ہے اس پوری رجیم کا وہ تھا جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ انہوں نے لنچ کیا تھا اور اس کے بعد وائٹ ہاؤس کا وزٹ تھا.
اور ان کا خیال تھا کہ اب ہم امریکہ ہمارے ساتھ ہے اور بس اب ہمیں کس نے پوچھنا ہے. وہ والا معاملہ بھی ختم ہو گیا. اسرائیل ایران امریکہ پہ جو جنگ مسلط ہوئی اس کے بعد وہ مسئلہ بھی ختم ہو گیا. اب وہ کہتے ہیں کہ آپ ادھر ہیں یا ادھر ہیں اور اب آپ ہر طرف سے پھنسے ہوئے ہیں اور راستہ کوئی نہیں مل رہا. ادھر سے آپ سعودی عرب اور ایران کے درمیان پھنس گئے ہیں. آپ کی خارجہ پالیسی پھر جو ویژن عمران خان نے اس وقت دیا اور جس کی وجہ سے آپ لوگوں نے نکلوایا اسے جنرل باجوہ صاحب نے نکلوایا, وہی رشیا جو ہے وہی چائنا, اور وہ جس چائنا کا سی پیک ہم نے روکا ہوا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پریشر کی وجہ سے, اور جس سائفر کی وجہ سے ہم نے اپنا وزیر اعظم جو ہے اور پوری حکومت کا تختہ ہی لوٹ دیا ایک سائفر آنے پہ. رشیا, وہی رشیا اس وقت کمفرٹیبل زون میں ہے, وہی چائنا کمفرٹیبل زون میں ہے, وہی ایران اس کے ساتھ کھڑا ہے اور وہ آپس میں لڑ رہے ہیں, جنگ لڑ رہے ہیں. اور اس ساری سچویشن کو ہم کیا کر رہے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں جناب واشنگٹن کی طرف, تو وہ خود ٹربل کا شکار ہیں, تو زیادہ اس کے اثرات آپ پر بھی آ چکے ہیں. تو بہتر یہی ہے کہ جتنے جلدی ممکن ہو سکے خدا حافظ کہیں اور معاملات کو آگے لے کے چلیں, اسی میں بھلائی ہے. ورنہ یہ آل شریف جو ہیں آپ خود تو ڈوبیں گے, آپ کو بھی لے ڈوبیں گے اور اس میں نقصان ہوگا اجتماعی طور پر. تو جو عمران خان اور اپوزیشن جو بات کہتی ہے کہ آپ افغانستان سے نہ لڑیں تو آپ باز نہیں آتے, اور اس کے بعد پھر مولانا فضل الرحمان خلیل کو بھیجتے ہیں کہ جناب معاملات طے کریں. تو چائنا وہی, یہ افغانستان کی وہی حکومت ہے, وہی لیڈرشپ ہے جو آپ کے مہمان رہی ہے اور آپ میزبانی کرتے رہے ہیں. اب ان سے بات کرنے کے لیے چائنا کی مدد حاصل کی جا رہی ہے, کبھی قطر کی مدد حاصل کرتے ہیں. تو یہ سب معاملات ہو چکے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان کو جو ڈیل آفر کی جا رہی ہے وہ خوشی سے نہیں کی جا رہی, نہ ہی وہ ڈیل لیں گے, بلکہ جو وہ کہہ رہے ہیں فری اینڈ فیئر الیکشن, کیونکہ بتیرا کر لیا آپ نے 4 سال ان کو دیکھ لیے اور اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. فی الوقت اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.